أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام عليكم dear students زبير احمد مید UPS کشتہ class 7 subject English topic the Gumby cat تو بچوں آج آپ کو اس میں grammar work کرنا ہے جو کہ رہ گیا تھا یہاں پر آپ دیکھیں یہاں پر لکھا ہے make adverbs adverbs کن کو کہتے ہیں تو بچوں میں نے آپ کو پہلی بتایا ہے میں نے آپ کو سکھایا ہے پھر بھی میں تھوڑا سا آپ کو ہنٹ دیتا ہوں adverbs ہوگی a word that modifies a verb adjective phrase extra تو mostly ہم adverbs کیسے بناتے ہیں ہم word کے آگے ly add کرتے ہیں مثلا deep اس کا بنے گا deeply nice کا nicely careful کا carefully silent کا silently hard کا hardly disorder کا disorderly neat کا neatly soft کا softly یعنی جب آپ word کے end پہ ly add کرتے ہیں تو وہ word کیا بن جاتا ہے adverb یہ پہلے ہی میں نے آپ کو بتایا آپ اپنی book میں سے جیسے کہ آپ کو یہاں پر لکھا ہوا ہے effort pick out the adverbs from the form آپ کو جو آپ نے جو پوم پڑھی اس میں آپ اپنے adverbs نکال سکتے ہیں اس میں بہت سارے adverbs ہوں گے آپ ان کو نکال سکتے ہیں آپ دیکھیں پورا lesson پڑھئے آپ دیکھیں adverbs کون کون سے ان کا ایک list بنائیے پھر میرے whatsapp پہ send کیجئے تو اس کے بعد یہاں پر آپ کا g part ہے write down the qualities of a good student آپ کو ایک اچھے سٹوڈنٹ کی کوالٹیز لکھنی ہے پہلا اس نے لکھا ہے a good student is always neatly dressed بچوں آپ خود بھی یہ بنا سکتے ہیں میں بھی آپ کو تھوڑا ہنٹ دیتا ہوں آپ اس سے تھوڑا مختلف بنائیے مثلا پہلا اس نے دیا ہے a good student is always neatly dressed ایک اچھا سٹوڈنٹ ہمیشہ اچھے ڈریس میں ہوتا ہے اور کیا ہوتا ہے وہ پنکچول بھی بچوں ہوتا ہے نا He is dutiful and punctual. Yeah, she is dutiful and punctual. اور کیا بنا سکتے ہیں آپ He or she avoids bad company. Bad company کو avoid کرتے ہیں. He or she is never late for school. وہ کبھی دیر سے school نہیں آتے ہیں. یعنی وقت پر آتے ہیں جو اچھا student ہوتا ہے. He or she respects all his elders and seniors or her elders and seniors تو اسی طرح بچوں آپ ان sentences کو بنا سکتے ہیں پہلا اس نے دکھایا ہے a good student is always neatly dressed میں نے دو تین آپ کو بتا دیئے اب آپ اس سے دس ہی نہیں آپ پندرہ بیس جتنے آپ بنا سکتے ہیں بنا کر مجھے واٹس اپ پہ سینڈ کر سکتے ہیں بعد میں میں چیک کر کے آپ کو بتا سکتا ہوں تو اس کے بعد بھی میں آپ کو پی ڈی ایف فائل میں یہ آپ کو انشاءاللہ نیکسٹ دے آپ کو یہ سینڈ کروں گا تو آپ کا بہت بہت شکریہ خدا حافظ